اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں جو لفظ استعمال کیا ہے وہ جیسے ان پڑھا زور کا لفظ استعمال کیا ہے جس کے معنی ہیں جھوٹ، غلط بیانی، غلط گواہی، خدا تعالیٰ کے شریک ٹھہرانا، ایسی مجلسیں یا جگہیں یہاں جھوٹ عام بولا جاتا ہو، اسی طرح گانے بجانے اور فضولیات اور غلط بیانیوں کی مجالس، یہ ساری زور کے معنوں میں آتی ہیں۔ بس مومن وہ ہیں، خدا تعالیٰ کے بندے وہ ہیں جو جھوٹ نہیں بولتے، جو ایسی جگہوں پر نہیں جاتے جہاں فضولیات اور جھوٹ بولنے والوں کی مجلس جمی ہو۔ وہ اللہ تعالیٰ کا شریک نہیں بناتے، نہ ہی ایسی جگہوں پر جاتے ہیں جہاں مشرکانہ کام ہو رہے ہوں۔ اور پھر کبھی جھوٹی گواہیاں نہیں دیتے۔ بس اگر ہم میں سے ہر ایک اس طرح جھوٹ سے بچے تو ایک ایسی تبدیلی وہ اپنے اندر پیدا کر سکتا ہے جو حقیقی مومن بناتی ہے۔ کیا آپ سوال اٹھاتے ہیں کہ کیا یہی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہے؟ دین کو چھوڑ کر دنیا کی طرف ڈوب جاؤ؟ کیا آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم دنیا دار تھے؟ کیا وہ سود لیا کرتے تھے یا فرائض اور احکام الہی کی بجائے آوری میں غفلت کیا کرتے تھے؟ کیا آپ میں معاذ اللہ نفاق تھا، مداہنہ تھا، دنیا کو دین پر مقدم کرتے تھے؟ غور کرو، اتباع تو یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلو۔ آپ تو دین کو دنیا پر مقدم کرتے تھے، نہ کہ دنیا کو دین پر۔ اور پھر یہی دیکھو کہ خدا تعالیٰ کیسے کیسے فضل کرتا ہے۔ حضرت خلیفۃ عمر ثانی نے حضرت مرزا سلطان احمد صاحب کے حوالے سے ایک واقعہ بیان کیا، وہ مجسٹریٹ تھے۔ کہتے ہیں ایک دفعہ میرے پاس ایک شخص آیا جس کو میں جانتا تھا، تاریخ تھی، گواہوں کی پیشی ہونی تھی۔ اس نے کہا کہ مجھے اگلی تاریخ دے دیں، میرے گواہ نہیں حاضر ہوئے۔ تو حضرت مرزا سلطان احمد صاحب نے اسے مذاق سے کہا کہ میں تو تمہیں بڑا عقل مند سمجھتا تھا، تم تو بڑے بیوقوف نکلے، باہر گواہ کہاں سے تم نے لانے ہیں؟ باہر جاؤ، کسی کو 8 آنے روپیہ دو تو تمہارا گواہ بن کے آ جائیں گے۔ خیر، وہ شخص باہر چلا گیا اور تھوڑی دیر بعد 2-3 آدمی لے آیا گواہ۔ اور گواہ سے جب جرا کرتے تھے حضرت سلطان احمد صاحب تو وہ بڑی جواب دیتا، ہاں میں نے دیکھا، اس طرح واقعہ ہوا، اس طرح واقعہ ہوا۔ حضرت مرزا سلطان احمد صاحب کہتے ہیں کہ میں دل میں ہنس رہا تھا، بلکہ اس کے سامنے ہنس رہا تھا کہ میرے کہنے پہ یہ باہر گیا ہے، گواہ لے کے آیا، اور گواہ آپ کتنی صفائی سے میرے سامنے جھوٹ بول رہے ہیں اور خدا کی قسم کھا کر قرآن ہاتھ میں پکڑ کے جھوٹ بول رہے ہیں۔ تو اس کے بعد میں نے جب گواہی دے دی انہوں نے، میں نے انہیں کہا تمہیں شرم نہیں آتی کہ قرآن ہاتھ میں پکڑ کے قرآن کے اوپر گواہی دے رہے ہو اور میں نہیں تم یہ میرے سامنے لے کے آئے ہو؟ تو یہ گواہوں کا حال ہے اور یہ آج بھی یہی حال ہے۔ ہمیں تو جماعت کے خلاف تو مقدمات میں ہمیں اکثر نظر آتا ہے کہ بہت سارے لوگ جن کو علم بھی نہیں ہوتا وہ پیش ہو جاتے ہیں گواہ بن کے کسی کے مقدمے میں۔ پھر اپنا ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام، فرمایا کہ 27-28 سال کا عرصہ گزرا یا شاید اس سے کچھ زیادہ ہوگا کہ اس عاجز نے اسلام کی تائید میں آریوں کے مقابلے میں ایک عیسائی کے مطبعے میں جس کا نام ریلیا رام تھا اور وکیل بھی تھا اور امرتسر میں رہتا تھا، اس کا ایک اخبار بھی نکلتا تھا، ایک مضمون بغیر تباہ ہونے کے ایک پیکٹ کی صورت میں،
جس کی دونوں طرفیں کھلی تھیں بھیجا. اب یہ واقعہ کئی لوگوں نے ہم سے سنا ہوا ہے, بیان بھی کرتے ہیں لیکن صرف بیان کرتے ہیں, عمل ہمیں سے بھی باز نہیں کر رہے ہوتے. فرمایا کہ اور اس پیکٹ میں ایک خط بھی رکھ دیا, چونکہ خط میں ایسے الفاظ تھے جن میں اسلام کی تائید اور دوسرے مذاہب کے بتلان کی طرف اشارہ تھا اور مضمون کے چھاپ دینے کے لیے تاکید بھی تھی, اس لیے وہ عیسائی مخالفت مذہب کی وجہ سے افروختہ ہوا اور اتفاقاً اس کو دشمنانہ حملے کے لیے یہ موقع ملا کہ کسی علیحدہ خط کا پیکٹ میں رکھنا قانوناً ایک جرم تھا جس کی اس عاجز کو کچھ بھی اطلاع نہ تھی, اور ایسے جرم کی سزا میں قوانین ڈاک کی روح سے 500 روپے جرمانہ یا 6 ماہ تک قید ہے. سو اس نے مخبر بن کر افسران ڈاک سے اس عاجز پر مقدمہ دائر کرا دیا, اور قبل اس کے کہ جو مجھے اس مقدمے کی کچھ اطلاع ہو, رویا میں اللہ تعالیٰ نے میرے پر ظاہر کیا کہ رلیا رام وکیل نے ایک سانپ میرے کاٹنے کے لیے مجھ کو بھیجا ہے اور میں نے اسے مچھلی کی طرح تل کر واپس بھیج دیا. میں جانتا ہوں کہ یہ اس بات کی طرف اشارہ تھا کہ آخر وہ مقدمہ جس طرز سے عدالت میں فیصلہ پایا وہ ایک ایسی نظیر ہے جو وکیلوں کے کام آ سکتی ہے. غرض میں اس جرم میں صدر ضلع گرداسپور میں طلب کیا گیا اور جن جن وکلاء سے مقدمے کے لیے مشورہ لیا گیا انہوں نے یہی مشورہ دیا کہ بجز دروغ گوئی کے, جھوٹ بولنے کے اور کوئی راہ نہیں, اور یہ صلاح دی کہ اس طرح اظہار دے دو کہ ہم نے پیکٹ میں خط نہیں ڈالا, رلیا رام نے خود ڈال دیا ہوگا, اور نیز بطور تسلی دہی کے کہا کہ ایسا بیان کرنے سے شہادت پر فیصلہ ہو جائے گا اور 2-4 جھوٹے گواہ کو دے کر بریت ہو جائے گی. یعنی حضرت مسیح علیہ السلام کو وکیل مشورہ دے رہے ہیں کہ جھوٹے گواہ پیش کرو, ورنہ وکیلوں نے کہا کہ صورت مقدمہ سخت مشکل ہے اور کوئی طریق رہائی کا نہیں ہے. مگر حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں میں نے ان سب کو جواب دیا کہ میں کسی حالت میں راستی کو چھوڑنا نہیں چاہتا, جو ہوگا سو ہوگا. تب اسی دن یا دوسرے دن مجھے ایک انگریز کی عدالت میں پیش کیا گیا اور میرے مقابل پر ڈاکخانہ جات کے افسر بحثیت سرکاری مدعی ہونے کے حاضر ہوا. اس وقت حاکم عدالت نے اپنے ہاتھ سے میرا اظہار لکھا اور سب سے پہلے مجھ سے یہی سوال کیا کہ کیا یہ خط تم نے اپنے پیکٹ میں رکھ دیا تھا اور یہ خط اور یہ پیکٹ تمہارا ہے؟ تب میں نے بلا توقف جواب دیا کہ یہ میرا ہی خط اور میرا ہی پیکٹ ہے, اور میں نے اس خط کو پیکٹ کے اندر رکھ کر روانہ کیا تھا, مگر میں نے گورنمنٹ کی نقصان رسانی محصول کے لیے بدنیتی سے یہ کام نہیں کیا تھا. حکومت کو نقصان پہنچانے کے لیے, اس کے پیسے ہضم کرنے کے لیے کام نہیں کیا تھا, بلکہ میں نے اس خط کو اس مضمون سے کچھ علیحدہ نہیں سمجھا اور نہ اس میں کوئی نج کی بات تھی. اس بات کو سنتے ہی خدا تعالیٰ نے اس انگریز کے دل کو میری طرف پھیر دیا اور میرے مقابل پر افسر ڈاکخانہ جات نے بہت شور مچایا اور لمبی لمبی تقریریں انگریزی میں کیں جن کو میں نہیں سمجھتا تھا, مگر اس قدر میں سمجھتا تھا کہ ہر ایک تقریر کے بعد زبان انگریزی میں وہ حاکم نو نو کر کے اس کی سب باتوں کو رد کر دیتا تھا. انجام کار جب وہ افسر مدعی اپنی تمام وجوہ پیش کر چکا اور اپنے تمام بخارات نکال چکا تو حاکم نے فیصلہ لکھنے کی طرف توجہ کی اور شاید 1 سطر یا 1.5 سطر لکھ کر مجھ کو کہا کہ اچھا آپ کے لیے رخصت ہے. یہ سن کر میں عدالت کے کمرے سے باہر ہوا اور اپنے محسن حقیقی کا شکر بجا لایا جس نے ایک افسر انگریز کے مقابل پر مجھ کو ہی فتح بخشی, اور میں خوب جانتا ہوں کہ اس وقت صدق کی برکت سے خدا تعالیٰ نے اس بلا سے مجھ کو نجات دی. میں نے اس سے پہلے یہ خواب بھی دیکھی تھی کہ ایک شخص نے میری ٹوپی اتارنے کے لیے ہاتھ مارا, میں نے کہا کیا کرنے لگا ہے, تب اس نے ٹوپی کو میرے سر پر ہی رہنے دیا کہ خیر ہے خیر ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یقیناً یاد رکھو جھوٹ جیسی کوئی منحوس چیز نہیں. عام طور پر دنیا دار کہتے ہیں کہ سچ بولنے والے گرفتار ہو جاتے ہیں,
مگر میں کیوں کر اس کو باور کروں؟ مجھ پر 7 مقدمے ہوئے ہیں اور خدا تعالیٰ کے فضل سے کسی ایک میں بھی مجھے جھوٹ کہنے کی ضرورت نہیں پڑی۔ کوئی بتائے کہ کسی ایک میں بھی خدا تعالیٰ نے مجھے شکست دی ہو۔ اللہ تعالیٰ تو آپ سچائی کا حامی اور مددگار ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ وہ راست باز کو سزا دے؟ یہ کس طرح ہو سکتا ہے؟ اگر ایسا ہو تو دنیا میں پھر کوئی شخص سچ بولنے کی جرت نہ کرے اور خدا تعالیٰ پر سے ہی اعتقاد اٹھ جائے۔ راست باز تو زندہ ہی مر جاویں۔ ایک واقعہ بیان فرماتے ہیں کہ میرے ایک استاد گل علی شاہ بٹالے کے رہنے والے تھے، وہ شیر سنگھ کے بیٹے پرتاپ سنگھ کو بھی پڑھایا کرتے تھے۔ انہوں نے بیان کیا کہ ایک مرتبہ شیر سنگھ نے اپنے باورچی کو محض نمک مرچ کی زیادتی پر بہت مارا، تو چونکہ وہ بڑے سادہ مزاج تھے، استاد جو تھے گل علی شاہ صاحب، انہوں نے شیر سنگھ کو کہا کہ آپ نے بڑا ظلم کیا اس کو مار کے، بیچارے نمک ہی زیادہ کھانے میں ڈالا تھا نا۔ اس پر شیر سنگھ نے کہا، مولوی جی کو خبر نہیں، اس نے میرا 100 بکرا کھایا ہے۔ اسی طرح پر انسان کی بدکاریوں کا ایک ذخیرہ ہوتا ہے اور وہ کسی ایک موقع پر پکڑا جا کر سزا پاتا ہے۔ فرمایا، جو شخص سچائی اختیار کرے گا کبھی نہیں ہو سکتا کہ ذلیل ہو، اس لیے کہ وہ خدا تعالیٰ کی حفاظت میں ہوتا ہے، اور خدا تعالیٰ کی حفاظت جیسا اور کوئی محفوظ خدا تعالیٰ کی حفاظت جیسا اور کوئی محفوظ قلعہ اور حصار نہیں ہے۔ لیکن ادھوری بات فائدہ نہیں پہنچا سکتی۔ کیا کوئی کہہ سکتا ہے کہ جب پیاس لگی ہوئی ہو تو صرف ایک قطرہ پی لینا کفایت کرے گا؟ جو حضرت مسیح علیہ السلام نے بیان فرمائی ہیں اور بڑے درد کے ساتھ بیان فرمائی ہیں، اور جیسا کہ میں نے بتایا اس حوالے سے بیان فرمائی ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمان سے آنے یا نہ آنے کے عقیدے سے زیادہ اہم یہ بات ہے کہ اپنے آپ کو شرک سے بکولی پاک کرو اور اپنی عملی حالتوں کو ایسا بناؤ کہ شرک کا شائبہ تک نہ ہو۔ سچائی کو قائم کرو اور جھوٹ سے نفرت کرو۔ اب ان باتوں کو سامنے رکھتے ہوئے ہر احمدی جائزہ لے۔ مثلا بعض باتیں ایسی ہیں، چند بیان کرتا ہوں۔ مقدمات میں یہ جائزہ لیں کہ مقدمات میں ہم غلط بیانیوں سے کام تو نہیں لیتے، پھر ہم کاروباروں میں منافع کی خاطر غلط بیانی سے کام تو نہیں لیتے، پھر ہم رشتے طے کرتے وقت غلط بیانیاں تو نہیں کرتے، کیا ہر طرح سے کالج حدیث سے کام لیتے ہیں؟ لڑکے کے بارے میں اور لڑکی کے بارے میں ہر معلومات دی جاتی ہیں، حکومت سے سوشل اور ویلفیئر الاؤنس لینے کے لیے جھوٹ کا سہارا تو نہیں لیتے؟ اس بارے میں تو بہت سے لوگوں کے بارے میں منفی تاثر پایا جاتا ہے کہ اپنی آمد چھپا کر حکومت سے الاؤنس لیا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے ٹیکس کی ادائیگی بھی نہیں کی جاتی، وہاں ٹیکس بھی چوری ہوتا ہے۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ اب جو عمومی معاشی حالات دنیا کے ہیں، ہر حکومت مسائل کا شکار ہو رہی ہے یا ہو گئی ہے، اور اگر نہیں ہوئی تو ہو جائے گی۔ اس لیے اب حکومتیں گہرائی میں جا کر حقیقت جاننے کی کوشش کرتی ہیں اور کر رہی ہیں۔ بس اگر حکومت کے سامنے کوئی غلط معاملہ آ جاتا ہے تو جہاں وہ اس شخص کے لیے مشکلات پیدا کرے گا، کریں گی یہ باتیں، وہاں احمدیت کی بدنامی کا بھی باعث بنیں گی اگر یہ پتہ ہو کہ شخص احمدی۔ بس جو اس لحاظ سے کسی بھی غلط بیانی سے کام لے رہے ہیں وہ دنیاوی فائدے کو نہ دیکھیں۔ تھوڑے سے میں گزارا کر کے جھوٹ سے بچ کر اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ پھر اسائلم کے معاملات ہیں، اس میں اپنے جائزے لیں کہ غلط بیانی سے کام تو نہیں لیا جا رہا، یقیناً وکیل اس کے لیے ابھارتے ہیں، اور یہ ہمیشہ سے وکیلوں کا وتیرہ ہے۔
جیسا کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے بھی فرمایا کہ آپ کو بھی کہا کہ جھوٹ بولیں اور جھوٹے گواہ پیش کر دیں. اسی طرح عہدے دار بھی اپنے جائزے لیں کہ کیا وہ اپنی رپورٹس میں غلط بیانی تو نہیں کرتے یا کوئی ایسی بات تو نہیں چھوڑ دیتے جس کی اہمیت ہو. ملازم لوگ تھوڑی سی نوکری کے لیے اپنے کام میں کیسے چست و چلاک ہوتے ہیں, لیکن جب نماز کا وقت آتا ہے تو ذرا ٹھنڈا پانی دیکھ کر ہی رہ جاتے ہیں. ایسی باتیں کیوں پیدا ہوتی ہیں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت دل میں نہیں ہوتی. اگر خدا تعالیٰ کی کچھ بھی عظمت ہو اور مرنے کا خیال اور یقین ہو تو ساری سستی اور غفلت جاتی رہے. اس لیے خدا تعالیٰ کی عظمت کو دل میں رکھنا چاہیے اور اس سے ہمیشہ ڈرنا چاہیے. اس کی گرفت خطرناک ہوتی ہے, وہ چشم پوشی کرتا ہے اور درگزر فرماتا ہے, لیکن جب کسی کو پکڑتا ہے تو پھر بہت سخت پکڑتا ہے, یہاں تک کہ لا یخاف عقباہا, پھر وہ اس عمر کی بھی پرواہ نہیں کرتا کہ اس کے پچھلوں کا کیا حال ہوگا. برخلاف اس کے جو لوگ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے اور اس کی عظمت کو دل میں جگہ دیتے ہیں, خدا تعالیٰ ان کی عزت دیتا, ان کو عزت دیتا اور خود ان کے لیے ایک سپر ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ ہم اپنے اندر عملی تبدیلیاں پیدا کرنے والے ہوں, سچائی کے معیار کی اہمیت کو سمجھنے والے ہوں, دین کو دنیا پر مقدم کرنے والے ہوں. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آ کر صرف اپنے منہ سے نہیں بلکہ حقیقت میں آپ کی بعثت کے مقصد کو سمجھنے والے ہوں اور اسے پورا کرنے والے ہوں. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر چلنے کی بھرپور کوشش کرنے والے ہوں اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو ہر چیز پر مقدم کر کے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرنے والے ہوں. اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے.